हजरत खदीजा सलाम सारे नबियों का है आका तेरा दूल्हा सलाम। हाय हाय आप पढ़े तकबीरा मेरिया विच बकी दफना। सुभान अल्लाह। लाश मेरी नू हथ ना लाना, ना दफनाना, ना नहलाना जदों तक पीर ना आवे। आप पढ़े तकबीरा मेरिया विच बकी दफना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो कितने खुश नसीब थे कि जिनकी नमाज जनाजा मेरे आका पढ़ाते थे, अपने हाथों से उतार उतार के बताते थे कि मेरे साहबी को ऐसे लेटाओ। अल्लाह रब का जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि सब उसकी तौफीक से हो रहा है, उसके करम से हो रहा है, उसके फजल से हो रहा है, उसकी मेहरबानी से हो रहा है, उसकी अता से हो रहा है। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, आपका भी कोई कमाल नहीं। मेरे रब ने जिनको चुना उन्हें यहाँ बिठा बिठा महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाती है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लज़ी ख़लक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। अल्लज़ी ख़लक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत फ़र्जि'il बसरा हल तरा मिन फ़ुतूर सुम्मा अर्जि'il बसरा कर्रतैनि यंक़लिब इलैकल बसरु ख़ासि'an व हुवा हसीर। वलक़द ज़य्यना अस्समाअ अद्दुन्या बिमसाबीह वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन वअअतदना लहुम अज़ाबस सईर। वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम वबि'सल मसीर। इज़ा उल्क़ू फ़ीहा समि'ू लहा शहीक़न वहिय तफ़ूर तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़यज़ कुल्लमा उल्क़िय फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर फ़कज़्ज़बना वक़ुलना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै'इन इन अंतुम इल्ला फ़ी ज़लालिन कबीर। वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअु अव नअक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर। फ़अतरफ़ू बिज़न्बिहिम फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईर। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल्ग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। वअसिर्रू क़ौलकुम अव इजहारू बिही इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। अला यअलमु मन ख़लक़ व हुवल लतीफ़ुल ख़बीर। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिन रिज़्क़िही व इलैहिन नुशूर। अअमिनतुम मन फ़िस समाइ अन यख़सिफ़ बिकुमुल अर्ज़ फ़इज़ा हिय तमूर अम अमिनतुम मन फ़िस समाइ अन युरसिल अलैकुम हासिबा फसतअलमून कैफ़ नज़ीर। वलक़द कज़्ज़ब الذين من قبلهم فكيف كان نكير। أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا ورب العالمين صدق الله العظيم یا اللہ حضور کی بارگاہ میں غلطیاں کوتاہیاں معاف کر کمی پیشیاں اپنی رحمت سے پوریاں کر حضور کی بارگاہ میں توبہ دیا پیش کرتے قبول شہداء بدر کی جناب میں توبہ دیا پیش کرتے قبول بالخصوص مومنوں کی پیاری ماں ہم سب کی پیاری ماں ہماری مائیں اس ماں کی عظمت و شان میں قربان جس کے لیے اللہ سلام بھیج رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر کیسی عظمت و شان پائی ہے میری ماں اما خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یا اللہ پیارے اپنے جان کی جناب تحفہ یہ پیش کرتے قبول یا اللہ اس مومنوں کی ماں کے صدقے ہماری ماؤں کی عزتوں میں برکتیں فرما جن کی مائیں فوت ہو گئی ان کی مغفرت فرما ان کی ماؤں کی قبروں کو جنت کا باغ یا اللہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ کی کنیزوں میں شامل فرما ارے جس کی بیٹی سیدہ فاطمہ کی شان یہ ہے تو بتاؤ فاطمہ کی ماں کی شان کا الگ کیا ہے سبحان اللہ یا اللہ ہمیں سیدہ کے صدقے معاف کر ہماری غلطیاں معاف کر یا اللہ علم کی سمجھ دے ہمیں بھی اپنے محبوب کا وفادار بنا حضور کی امت کا وفادار بنا حضور کے دین کا وفادار بنا شریعت کا وفادار بنا یا اللہ سیدہ کے صدقے یا اللہ میں وفادار مسلمان بنا وفادار امتی بنا وفادار حضور کا غلام بنا ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اپنے محبوب کا وفادار بنا اسلام کا بول بالا ہو دشمنان اسلام کا منہ کالا ہو اس یہودی ناجائز ریاست کا خاتمہ فرما دے اس ریاست کو تباہ ہو برباد ہلاک کر دے میرے اللہ مسلمانوں میں بھی جو اس ریاست کے کارندے ہیں یا اللہ ان تمام کے پردے چاک کر دے اگر ہدایت کے کامل ہدایت دے ورنہ انہی کے ساتھ ان کو بھی تباہ و برباد فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے سید کونین کی پہچان کی سب سے پہلے سید کونین کی پہچان کی سب سے پہلے مصطفیٰ کو تو نے جانا سلام سب سے پہلے مصطفیٰ کو تو نے جانا سلام اے ملکۃ العرب حضرت خدیجہ سلام ملکۃ العرب حضرت خدیجہ سلام سارے نبیوں کا ہے آقا تیرا دولا سلام سارے نبیوں کا ہے آقا تیرا دولا